बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज एक बार फिर ये साबित हो गया है कि अगर मुसलमानों के पास तैयब उर्दगान और इमरान खान जैसे लीडर्स ना होते तो ये उम्मत ख्वाब खरगोश के मज़े ले रही होती। यही वो दो लीडर्स हैं जो बार बार इस सोई हुई उम्मत को जगाने की कोशिश करते हैं। परसों हमने आपको एक खबर दी थी जिसमें हमने आपको बताया था कि पाकिस्तान पर अमेरिका ने शदीद दबाव डालने की कोशिश की है और पाकिस्तान ने यह दबाव मुस्तरद कर दिया है। लेकिन यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से जो प्रेस रिलीज जारी हुई वो हमारी खबर को झूठा साबित कर रही थी। और फिर आज एक ऐसा पॉइंट आया था जिस पर हमें यकीन हो गया था कि पाकिस्तान और तुर्की भी अब अमेरिका के दबाव में आ चुके हैं। लेकिन आज पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी के एक ट्वीट ने बताया कि हमारी खबर भी सही थी और पाकिस्तान ने अमेरिका के मुंह पर ज़ोरदार तमाचा भी रसीद किया है। फिर कल भी हमने आपको एक खबर दी थी कि शाह महमूद कुरैशी तुर्की के 2 रोज़ा दौरे पर रवाना हो रहे हैं और जिस मकसद से वो ये दौरा कर रहे हैं हमारे पास जो इतलात हैं वो कुछ और बता रही हैं और पाकिस्तान की जो ऑफिशियल प्रेस रिलीज़ है वो कुछ और बता रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी वो इतलात भी सच्ची साबित हुई हैं। हमने दोनों चीज़ें आपके सामने रखी थी कि ये हमारी इतलात हैं और ये ऑफिशियल खबर है। और पाकिस्तान और तुर्की ने ऐसे आज छक्के मारे हैं कि वो जो बाइडन जो इसराइल को कह रहा था लगे रहो, मैं तुम्हें असलहा भी दूंगा, तुम्हें पूरी तरह से सपोर्ट भी करूंगा, तुम्हें किसी किस्म की फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, आज उस जो बाइडन ने भी सीज़ फायर की बात की है। और इतलात ये भी मिल रही हैं कि नेतन्याहू ने मोहम्मद बिन सलमान के साथ रब्ता किया है और उनसे मदद की भीख मांगी है कि मुसलमानों को किसी तरह से कंट्रोल करो। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि अब पाकिस्तान ने भी फ़लस्तीनियों की मदद का बाकायदा ऑफिशियल ऐलान कर दिया है और इंशाल्लाह जल्द ही पाकिस्तान फ़लस्तीनियों की मदद के लिए पहुंचने वाला है। डिटेल्स में जाते हैं उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। परसों हमने आपको एक खबर दी थी कि यूनाइटेड स्टेट्स के सेक्रेटरी ब्लिंकन का हमारे पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को टेलीफोन कॉल आया है OIC की मीटिंग के फ़ौरन बाद, क्योंकि उस दिन शाह महमूद कुरैशी ने तुर्की का जो प्लान था, उनकी जो सजेशन थी कि एक इंटरनेशनल प्रोटेक्शन फोर्स बनाई जाए, शाह महमूद कुरैशी ने उसकी फुली सपोर्ट का ऐलान किया था। तो एंटनी ब्लिंकन ने शाह महमूद कुरैशी को कहा कि आप ज़रा स्लो रहें, आप इस सब में ना पड़ें तो आपके लिए बेहतर होगा, क्योंकि आप जानते हैं हम फैटफ में भी फंसे हुए हैं, हम IMF के नीचे भी दबे हुए हैं, फिर हमारे स्टेक्स भी नहीं हैं। अगर हमारी जोग्राफियाई हैसियत वो होती जो अरब ममालिक की है तो फिर आप देखते कि इसराइल का क्या हाल हो रहा होता। अगर इतनी दूर बैठे हुए हम जंग करने पहुंच जाते हैं तो फिर मगरबी ताकतें भी दूर से जंग करने आ सकती हैं। तो इसलिए पाकिस्तान हमेशा मदद तो करता है लेकिन जाहिर नहीं करता। लेकिन जब से इमरान खान की हुकूमत आई है पाकिस्तान सिफारती मैदान में कामयाबी के झंडे गाड़ता है। और ये याद रखें कि सिफारती जंग में कामयाबी ज़्यादा अहमियत रखती है। तो शाह महमूद कुरैशी ने अमरीकी दबाव को मुस्तरद कर दिया था। शाह महमूद कुरैशी ने कहा था कि ना तो हम इसराइल का ये जालिमाना रवैया बर्दाश्त करेंगे, ना हम फ़लस्तीनियों पर यह जुल्म होता हुआ देखेंगे और ना हम हमारे मुक़द्दस मकामात पर किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ करेंगे। आप पाकिस्तानी अवाम के जज्बात को रोक नहीं सकते। ये खबर सच टीवी उर्दू ने आपको दी थी, लेकिन यूएस स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से जो प्रेस रिलीज जारी हुई उसमें बताया गया कि हमने शाह महमूद कुरैशी के साथ बातचीत की है, अफगान पीस प्रोसेस पर बात हुई है, दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए जो पाकिस्तान का किरदार है उस पर बात हुई है और पाकिस्तान के साथ ट्रेड और कमर्शियल टाइज को बढ़ाने की बात हुई है और रीजनल कनेक्टिविटी को बढ़ाने की बात हुई है। अब देखें शाह महमूद कुरैशी इसके बारे में क्या कहते हैं। Shared with Secretary Blinken, the people of Pakistan grave concern on worsening humanitarian situation in Israeli-occupied Palestinian territories and the important role of United States in ensuring necessary steps to help address the dire situation, restore peace and facilitate a just solution. शाह महमूद कुरैशी अमेरिका को बता रहे हैं कि पाकिस्तानियों को कंसर्न्स हैं जो इसराइल वहां पर मजालिम ढा रहा है फ़लस्तीनियों पर और अमेरिका इसमें अपना किरदार अदा करे, वहां पर अमन कायम करवाए और इसका सलूशन निकाले। आपको याद है कभी अमेरिका पाकिस्तान से डू मोर का मुतालबा करता होता था, अब पाकिस्तान अमेरिका से डू मोर कहता है, ये दूसरी तीसरी बार है। फिर उसके बाद जो बाइडन ने नेतन्याहू को कॉल की और उसे कहा कि तुम्हें फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, तुम अपना काम करते रहो, हमने मुसलमान ममालिक को समझा दिया है कि वो बीच में नहीं पड़ेंगे।
اس کے بعد ہمیں ایک صدمہ سا لگا کہ شاید پاکستان اور ترکی امریکہ کے دباؤ میں آ گئے ہیں، اور کیونکہ یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، پاکستان تو ہمیشہ امریکہ کی کالز پر اپنی پالیسیز تک بدل دیا کرتا تھا، لیکن اس کے بعد شاہ محمود قریشی نے جو بتایا اس نے سب کچھ کلیئر کر دیا۔ امریکہ نے تو اپنی پریس ریلیز میں ایسی کوئی بات ہی نہیں کی، انہوں نے تو افغان امور پر بات چیت کا ذکر کیا، اور جو اصل بات بتاتا ہے جھوٹا تو وہی ہوتا ہے، اور ظاہر ہے یہ شرمندگی وہ اپنی پریس ریلیز میں کیسے لکھتا کہ ہم نے پاکستان پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی اور پاکستان نے الٹا ہمیں ڈو مور کا مطالبہ کر دیا۔ پھر کل کی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ترکی نے شاہ محمود قریشی کو انوائٹ کیا ہے کہ یہاں ترکی آؤ، اور شاہ محمود قریشی وہاں جا کر ترکی کے وزیر خارجہ کے ساتھ ایک لائحہ عمل تیار کریں گے کہ کس طرح سے اسرائیل کو کنٹرول کرنا ہے اور کس طرح سے مسلمانوں کو متحد کرنا ہے۔ لیکن ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ پاکستان کی جو آفیشیل پریس ریلیز ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ شاہ محمود قریشی ترکی اس لیے جا رہے ہیں۔ اب آپ دیکھیں کہ ترکی میں کیا ہوا، افغان پیس پروسیس پر بات ہوئی یا وہ ہماری والی بات سچ ثابت ہوئی۔ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں کہ میٹ بردر فارن منسٹر میولوٹ کاووسوگلو ان انکارا ٹوڈے Nothing can shake our resolve as we stand shoulder to shoulder with the people of Palestine in their legitimate right to self-determination and establishment of independent states with pre-1967 borders and Al-Quds Al-Sharif as capital۔ کہتے ہیں کہ میں اپنے بھائی میولوٹ کاووسوگلو کے ساتھ آج انکارا میں ملا اور کوئی ہمیں ہلا نہیں سکتا، ہم اپنے فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہوئے ہیں، ان کے حق آزادی کے لیے، ایک نئے انڈیپینڈنٹ سٹیٹ کے قیام کے لیے جس کی پری 1967 والی بارڈرز ہونی چاہیے اور القدس الشریف اس کے کیپٹل ہونے چاہیے۔ پھر آج شاہ محمود قریشی نے ترکی کے صدر رجب طیب اردگان کے ساتھ ملاقات کی اور اس بات پر اتفاق ہوا کہ اسی سال انشاءاللہ نیکسٹ سیشن میں عمران خان خود وزٹ کریں گے ترکی کو۔ پھر اب ان کا پلان کیا ہے؟ Pakistan joins hands with Palestine, Sudan and Turkey to address an emergency session on Palestine called by United Nations General Assembly. Pakistan stands firmly with the people of Palestine. اب یہ چاروں وزرائے خارجہ، فلسطین کے وزیر خارجہ، سوڈان کے وزیر خارجہ، ترکی کے اور پاکستان کے وزیر خارجہ ترکی سے اکٹھے ہو کر جائیں گے اور اکٹھے وہاں پر یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کا اجلاس اٹینڈ کریں گے۔ ترکی وہاں پر انتہائی اہم رول پلے کرے گا اور ترکی بتائے گا کہ میں اکیلا نہیں آیا ہوں، میں ساتھ 4 ممالک کو ملا کر آیا ہوں۔ اسی طرح فلسطینی وزیر خارجہ بھی اکیلا نہیں جائے گا، اس کے ساتھ دوسرے ممالک کے وزرائے خارجہ ہوں گے۔ پاکستان کا سٹینڈ بھی اسی طرح ہوگا۔ اور سوڈان کیوں اتنا امپورٹنٹ ہے؟ کیونکہ سوڈان کسی زمانے میں حماس کا اتحادی ہوا کرتا تھا، پھر امریکہ نے ایک چال چلی تھی اور جو لیڈر تھا سوڈان کا اس کو پابند سلاسل کروا دیا تھا، جو امریکہ کا طریقہ کار ہے، جس طرح سے وہ ہمیشہ کرتا رہا ہے۔ اگلی خبر یہ ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو نے کال کی ہے سعودی کراؤن پرنس محمد بن سلمان کو۔ السلام علیکم، تھوڑا ربا محمد، تھینک یو، شکر۔ اور ان کی کافی منت سماجت بھی کی ہے اور ان کو زور دیا ہے کہ مسلمانوں کو کسی طریقے سے روکو، حماس کو نہ روکو، لبنان کو نہ روکو، ان کو میں خود دیکھ لوں گا، پاکستان کو روکو، ترکی کو روکو، یعنی خارجہ محاذ کو روکو۔ اور یہ خبر ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ کنفرمڈ خبر نہیں ہے، کیونکہ سعودی عرب نے اسے کنفرم نہیں کیا ہے، لیکن سعودی عرب اسرائیل کے ساتھ رابطے کی کسی بھی خبر کو کنفرم نہیں کرتا، بعد میں وہ خبریں منظر عام پر آ جاتی ہوتی ہیں۔ پھر اسرائیل نے چونکہ فلسطین میں کووڈ-19 ٹیسٹنگ سینٹرز، کووڈ-19 ویکسینیشن سینٹرز پر بھی حملے کیے ہیں، تو آج اسلام آباد میں فیڈرل کیبنٹ کی میٹنگ میں یہ فیصلہ ہوا ہے کہ ہم فلسطین میں میڈیکل ایڈ بھیجیں گے، اور اس چیز کا پاکستان نے آفیشلی اعلان کیا ہے۔ یہ آفیشل مدد ہوگی کہ ہم فلسطین کو ایڈ بھیجیں گے جس سے وہ کووڈ-19 کا مقابلہ کر سکے اور میڈیکل ایمرجنسی سچویشن کا مقابلہ کر سکے۔ اس کے علاوہ عبدالستار ایدھی کے بیٹے فیصل ایدھی بھی فلسطین کے لیے ویزا اپلائی کر چکے ہیں تاکہ وہاں جا کر فلسطینیوں کی مدد کی جا سکے، اور الخدمت فاؤنڈیشن پاکستان نے بھی فلسطینیوں کی مدد کا اعلان کر دیا ہے۔ اب اس ساری صورتحال کو دیکھتے ہوئے اور اسرائیل میں جو گراؤنڈ سچویشنز ہیں ان کو دیکھتے ہوئے حیران کن طور پر بائیڈن نے بھی پہلی بار سیز فائر کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ اب اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ ایک تو مسلمان متحد ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں جن کو آپس میں لڑانے کے لیے انہوں نے اربوں ڈالرز کی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے۔ دوسرا، اسرائیلی مر رہے ہیں، جوہری تنصیبات تباہ ہو رہی ہیں،
اسرائیل کا جو خوف تھا وہ اتر گیا ہے. ٹھیک ہے 100 فلسطینی مرتا ہے تو 10 اسرائیلی بھی تو مرتے ہیں, اور مغرب اگر امن کی یا سیز فائر کی بات کرتا ہے تو وہ 100 فلسطینیوں کے لیے نہیں ہوتی, ان پر تو وہ آنکھیں بند کر لیتے ہیں. وہ 10 اسرائیلیوں کے لیے ہوتی ہے, وہ ایک اسرائیلی کے لیے بھی ہو سکتی ہے. ناظرین, آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں, اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں, سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں, اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں, شیئر کریں, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں.